खुदा यीशु मसीह के अजीम नाम में तमाम बहनों, भाइयों, बुज़ुर्गों, बच्चों, नौजवानों, हम खिदमत साथियों और अज़ीज़ तालिब इल्मों की खिदमत में मुबश्शिर इंजील दाऊद शम्स का सलाम पहुँचे। एक और नए दिन के साथ खुदा के पाक नाम को मुबारक कहते हुए उसके सामने सजदा ताज़ीम पेश करते हुए हम खुदा के ज़िंदा कलाम की तरफ मुतवज्जे होंगे। और आज मेरे अजीज़ों, खुदा के ज़िंदा कलाम में से एक बहुत ही मशहूर आयत, इतनी मशहूर आयत जो संडे स्कूल से मसीही लोग सीखना सुनना शुरू करते हैं, और मैं समझता हूँ कि ये आयत हर एक मसीही को अज़बर होनी चाहिए। मतलब हर एक मसीही को ये आयत ज़ुबानी याद होनी चाहिए। जी हाँ, मेरी मुराद ज़बूर 119 की 105वीं आयत से है, जहाँ लिखा है, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। जी, बहुत ही मशहूर आयत है और हम बचपन से इसको सीखते आए हैं, सिखाते आए हैं, और ये कलाम आज भी उतना ही मुअस्सर और तरोताज़ा है जैसा पहले कभी था। जी मेरे अजीज़ों, तेरा कलाम, ज़बूर नवीस खुदावंद से ये कह रहा है कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। याद रखिए कि पुराना अहदनामा जो इब्रानी ज़ुबान में लिखा गया, और ये ज़बूर की किताब जो है वो शायरी की किताब है, सो इसमें मुतरादिफ अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, या ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं जिनका आपस में गहरा ताल्लुक़ है। जैसे तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग, कदमों के लिए चिराग, राह के लिए रोशनी। कदम चलते हैं तो राह पर, और चिराग अगर देता है तो रोशनी देता है। सो चलने के लिए राह की ज़रूरत होती है, और राह में ठीक तरीके से चलने के लिए रोशनी की ज़रूरत होती है। और खुदा का कलाम जो रोशनी है वो हमारे कदमों को राह दिखाता है। ये इसका मतलब है आम और सादा अल्फाज में। सो मेरे अजीज़ों, हम इस चीज़ को बेशक ये समझें कि इन बातों का तो हमें इल्म है। जी हाँ, इल्म है। मैंने तो शुरू में कहा कि बचपन से सीखते चले आ रहे हैं। वो अलग बात है कि आज तक अगर बहुत से मसीहियों को इस बात की समझ नहीं आई, या वो इसको इस तरह से सीखना नहीं चाह रहे, तो ये और बात है। वरना तो ये सुनने की हद तक ये बात जो है वो बहुत पुरानी है। लेकिन हम इसको आज इस तरीके से सीखेंगे कि किस तरह से हम खुदा के कलाम से रोशनी यानी रहनुमाई हासिल कर सकते हैं, और इस दुनिया में रहते हुए जहाँ तारीकी है, जहाँ अंधेरा है, जहाँ दुनिया के सरदार यानी शैतान की हुक्मरानी है, हम किस तरीके से खुदा के कलाम से रहनुमाई पाकर उसकी राह पर चल सकते हैं, उसकी फरमाबरदारी में चल सकते हैं, और अपनी रूहानी मंजिल को हासिल कर सकते हैं। मेरे जहन में एक बात आ रही है, और वो मत्ती की इंजील के 5वें बाब की 15वीं आयत है। वहाँ पे लिखा है कि चिराग जलाकर पैमाने के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पे रखा जाता है, तभी उसकी रोशनी जो है वो दूसरों तक पहुँचती है। यहाँ से हम सीखते क्या हैं? सीखते ये हैं कि चिराग को अगर उसके ठीक मुकाम पर ना रखा जाए, उसको उसका ठीक मुकाम ना दिया जाए, ठीक जगह पे ना रखा जाए, पैमाने के नीचे रख दिया जाए, तो इससे कोई फायदा नहीं होगा, कोई रोशनी नहीं मिलेगी। लेकिन अगर चिराग ठीक जगह पे होगा,
اس کا مقام اس کو دیا جائے گا تو اس کا جو کام ہے روشنی دینا، اس سے ہم استفادہ کر سکتے ہیں۔ اسی بات کو ہم اس آیت کے ساتھ ریلیٹ کر کے سیکھنے کی کوشش کریں کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ، راہ کے لیے روشنی ہے، یعنی خدا کا کلام ہمیں روشنی دیتا ہے، ہمیں رہنمائی دیتا ہے، لیکن کب؟ کیا اگر ہم چراغ سے دور چلے جائیں تو کتنی دیر تک روشنی آ سکے گی؟ اور اگر چراغ کو جلا کر اس کو پیچھے چھوڑ دیا جائے اور ہم آگے بڑھتے چلے جائیں تو کب تک روشنی ہمارا ساتھ دے گی؟ تو پھر اس کا سادہ سا مطلب یہ ہے کہ چراغ کو اگر ہم تھام کر چلیں گے، ہاتھوں میں اٹھا کر چلیں گے، تو جہاں جہاں ہم جائیں گے یہ چراغ ہمیں روشنی دے گا، ہمیں راہ دکھائے گا، ہماری رہنمائی کرے گا، اور ہم اپنی منزل تک آسانی سے پہنچ سکیں گے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے میرے عزیزوں کہ خدا کے کلام کی روشنی یعنی رہنمائی ہم پورے طور پر حاصل نہیں کرتے۔ کس طرح سے؟ اس طرح سے کہ جب خدا کا کلام ہمیں بہت سے وعدے یاد دلاتا ہے، بہت سے وعدے ہمارے سامنے رکھتا ہے کہ کھٹکھٹاؤ گے تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، مانگو تو دیا جائے گا، جب تم رجوع لاؤ گے تو میں تمہاری سنوں گا، میں ہرگز دستبردار نہ ہوں گا، کبھی نہ چھوڑوں گا، میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ یہ بہت سے وعدے ہیں جو خدا کا کلام ہمارے ساتھ کرتا ہے، لیکن ہوتا کیا ہے؟ ہم ایمان رکھنے کے باوجود جب کسی مشکل میں، دکھ میں، تکلیف میں مبتلا ہوتے ہیں تو ہم ان وعدوں کو بھول جاتے ہیں، گویا اس چراغ کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں اور اکیلے ہی آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ فکر مندیاں ہمیں دبا لیتی ہیں، مشکلات ہمیں دبوچ لیتی ہیں، مسائل ہمیں گھیر لیتے ہیں، اور ہم خدا کے کلام کو اپنی رہنمائی کے لیے یاد نہیں کرتے، دہراتے نہیں۔ ہمیں اس وقت یہ باتیں بالکل بھول جاتی ہیں۔ اگر ہم ان باتوں کو ساتھ لے کے چلیں گے کہ خدا کا وعدہ ہے، اس نے یہ فرمایا ہے کہ میں کبھی تمہیں نہیں چھوڑوں گا، کبھی دستبردار نہیں ہوں گا، میں تمہیں روشنی فراہم کروں گا، میں تمہیں رہنمائی دوں گا، جس راہ پر تمہیں چلنا ہوگا تمہیں اس کی تعلیم دی جائے گی۔ جب خدا کے کلام کو ایک چراغ کی طرح ہم تھام کر چلیں گے تو چاہے مشکل کیسی ہی کیوں نہ ہو، یہ کلام ہمیں رہنمائی دے گا، ہمیں مشکلات سے بچائے گا، ہمیں فرسٹریشن سے بچائے گا، ہمیں ڈپریشن سے بچائے گا، ہمیں خوف کی حالت سے نکالے گا، ہمیں فکر مندی اور پریشانی سے نکالے گا۔ لیکن اگر ہم کلام کی رہنمائی کو، کلام کے وعدوں کو، کلام کی تعلیم کو پیچھے چھوڑ دیں گے، مشکلات میں یا مختلف طرح کے مسائل میں اگر اس کو ساتھ لے کے نہیں چلیں گے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو ان معنوں میں زبور نویس نے کہا کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ، راہ کے لیے روشنی ہے، مطلب میں تیرے کلام کو ساتھ لے کے چلتا ہوں۔ ایک اور آیت میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا۔ جب کلام کو دل میں رکھ لیا جاتا ہے، گویا ہم کلام سے پورا پورا استفادہ حاصل کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، تو یہ کلام ہمیں رہنمائی فراہم کرتا ہے، ہمیں روشنی فراہم کرتا ہے، اور پھر ہم بغیر فکر مند ہوئے، بغیر پریشان ہوئے،
بغیر پینک ہوئے اس کلام سے رہنمائی پاتے ہیں، تسلی پاتے ہیں، اطمینان پاتے ہیں، شادمانی پاتے ہیں، قوت پاتے ہیں۔ بس میرے عزیزو، بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ جی ہاں، خدا کے کلام کی رہنمائی کو، اس چراغ کو جو ہمارے قدموں کے لیے روشنی فراہم کرتا ہے، ہمیں راہ دکھاتا ہے، ہمیں ساتھ لے کر چلنا ہے۔ اس کو بھلانا نہیں، اس کو پیچھے نہیں چھوڑنا، اس کو نظر انداز نہیں کرنا۔ جب ہم اس کو ساتھ لے کے چلیں گے تو سچ مچ یہ کلام ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور راہ کے لیے روشنی ثابت ہوگا، اور ہم کامیابی سے ہمکنار ہوں گے اور منزل پر پہنچیں گے۔ خداوند مجھے اور آپ کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم خدا کا کلام کو، جو چراغ ہے، جو روشنی ہے، اس کو ساتھ لے کر چلیں، اس کو پیچھے نہ چھوڑیں، اس کو نظر انداز نہ کریں۔ خدا مجھے اور آپ کو ایسا کرنے کی توفیق بخشے۔ آمین۔